ضليلا وعيلا، حتى تسكنه برزقة وتمتع فيها طويلا. يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج على محمد باواز بلند صلوات. قبلہ درود ایک ایسی عبادت ہے جس وچ خود خدا شریک ہوندا ہے، بلکہ بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہ. ہر بندہ اپنے اپنے مرحومین دی بخشش دی خاطر، قربانیاں نے جشن دے مرحومین دی بخشش دی خاطر واجب سمجھدے ہاں بلند آواز نال صلوات اللہ. اگر تکلیف نہ سمجھو تو آنکھا بند کر کے استقبال روح معصومین کی خاطر درود بھیجو اللہ. نعرہ تکبیر، ماشاء اللہ، ڈیر سارے حضرات تشریف فرماؤ. علی دے خالق دا نام کافی بلند ہے، جس خالق دے مالک نے تینوں تے مینوں علی دے ذکر بولن کی خاطر پیاری جی زبان عطا کیتی ہے. ایسے خالق تے مالک دا نام جکا سونا نہیں لگتا. یک زبان کے بلند آواز دے نعرے تکبیر، نعرے رسالت. سوڑا قبلی والا محمد مصطفیٰ، جس نے کیتے خالق کائنات نے پوری کائنات بنائی ہے، جس کے بارے ارشاد ربانی ہے کہ محمد اگر تین نہ بناوا تو کائنات دی کاش خلقی نہ کر رہا. ایسے بادشاہ دی ولایت دی گواہی، رسالت دی گواہی جی کی سونی نہیں لگتی. پہلے علالی موالی کو لے کے آخری علالی موالی تک یک زبان کے بلند آواز دینا نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جس کی ارشاد بازو نب کے نبیوں کے سلطان نبی رحمت للعالمین آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ فرمائے من کن تو مولا فاز علی مولا، جس جس دا میں مولا اس اس دا علی مولا. ایسے بادشاہ کی ولایت دی گواہی جی کی سونی نہیں لگتی. اکر علی ہر بندہ اپنے اپنے علالی ہونے دا ثبوت دے. پہلے علالی موالی بزرگ بھائی تو لے کے آخری علالی موالی تک جس جس بندر مانا دے علی پڑھ کے دودھ پیوایا، جڑا سخی علی اکبر بادشاہ دا جشن مناوان ہے پوری طاقت جنا دودھ تجھے کر کے. حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، محمد والے محمد دشمن تے لعنت. اور صلوات پر والے محمد دی ذات تے بلند آواز نال اللہم. دعا ہے خالق لم یزل تہاڈا مقدس دربار ایک ٹرایا قبول و منظور فرما. بانے ہم جشن بھائی بابا توصیف حیدر نظر بھائیاں دوستاں دی یہ خوشی یہ خرچ خراجات نظر نیاز پاک مخدوم آپ دربار چ قبول و منظور فرما. مالک کائنات تہاڈا ٹرایا قبول فرما. مالک کائنات دی اولادن وائی دی رات صدقہ اولاد نری نہ تھا فرما. مالک کائنات مقروضاں دے قرض ادا فرما. مالک کائنات تہانوں تے سانوں یہ ریاں پاکاں دیاں ہزاراں خوشیاں نصیب فرما. ہن سبق پڑھو علی محمد دی ذات تے بلند آواز نال اللہ. اجازت ہے میں نوکری شروع کراں، پچھلے بھائیاں دا وی حکم میں پڑھ لوں. سب تو پہلے میری طرفوں تساں تمام اہلیہ نے بکھر نوں، تساں تمام علیان ولی اللہ پڑھن والیاں نوں اج دی رات یار شبان دی رات فخر یوسف مؤذن کربلا شہزاد علی اکبر دی آمد مبارک ہو، خیر مبارک. پہلا پہلا چانس ہے، اجے تک تعلیم کا سلسلہ بھی نال نال جاری ہے. اس جگہ تے میں بانی آن کی حیثیت کے نال میرا وعدہ ہی بھائی وسیم زیدی صاحب کے نال کربلا دے وچ مولا عباس دے حرم وچ وعدہ ہوئی جڑا ہن وفا ہو گیا. اور جلدی اس وجہ تو کردہ پیا میرا گھر ہے اور میری مرشدادی بادشاہادی دی نگری ہے. جلدی اس وجہ تو ممبر تے جھوٹ بولن والا لانتی ہوندا ہے، میں لاہور سیدھا ایتھے آیا. جلدی اس وجہ تو کہ واپس جاونا ساڈے گھر جشن، اس وجہ تو جلدی کردہ پیا ورنہ جس ٹائم بھائی حکم دے بنا میں پڑھا اور کوئی میں نوا تہاڈے سامنے چہرہ نہیں. والد صاحب ذاکر بابا زرغام شاہ جی، انہاں دے والد سید غلام باد شاہ بوڑیاں لو بھی ذاکر، انہاں دے والد سید حسن شاہ بوڑیاں لو بھی ذاکر، انہاں دے والد سید پیر شاہ بوڑیاں لو بھی ذاکر. یعنی کہ ستویں پوچھ تو میں بہن تے بھرا دا مدا خان تہاڈے سامنے حاضر تے اے ہن بک ہو کے بیٹھے ہو. جشن پڑھیا یا سنیا نہیں جاندا، جشن منایا جاندا. اتنا
ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਚੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਆਓ ਅੱਜ ਭਾਈ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈ, ਜਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹ। ਲੇਕਿਨ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੋਂ ਕੁਝ ਅਤਾ ਪੀਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਆਪਣੇ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਹੈ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਜਸ਼ਨ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਮੌਕੇ ਇੱਕ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਤਵਜੋ, ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਅਗਰ ਅੱਜ ਬੱਖਰ ਮੇਰੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆਦੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਹੋਵੇ, ਸੈਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਛਾ ਬਾਈ। ਸਰ ਨਹੀਂ ਹਲਾਵਣਾ, ਜ਼ਬਾਨ ਹਲਾਵਣੀ ਹੈ, ਸਰ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਹੌਲੀ ਆਉਂਦੀ। ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਛੋਟਾ ਭਾਈਆਂ, ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਸਮਝ ਕੇ, ਪੁੱਤਰ ਸਮਝ ਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਜਸ਼ਨ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਜਿਵੇਂ ਘਰੋਂ ਲੜ ਕੇ ਆਇਆ, ਜੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇਰੇ ਘਰ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋਈ ਬਾਲ ਜਮੇ, ਅਸਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਰਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਹਾੜੇ ਢੋਲ ਵਜਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਰਨਾਈਆਂ ਵਜਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਿਰਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਬਤਰੀਆਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਦੋਸਤਾਂ ਬਾਬਾ ਫੋਨ ਕਰਕੇ, ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰਕੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਬਤਰੀਆਂ ਜਮੇ, ਬਤਰੀਆਂ ਆਏ, ਪੁੱਤਰ ਆਏ, ਮੇਰੇ ਘਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਘਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਆਏ ਹੋਏ ਤੇ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਵਾਂ, ਜੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ ਜੀ, ਮੌਲਾ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਉਸ ਦੁਆ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਜਿਸ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਮੀਦ ਹਸਰਤ ਹੋਈ, ਉਸ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਨਾ ਰਸ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਾਰਸ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਸਮਝ ਕੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਧਿਆਨਾ ਕਿ ਜਿਸ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਪਾ ਕੇ ਉਸ ਦੁਆ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਤਾਈਦ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਆ ਹੀ ਕਬੂਲ ਹੋ ਸੀ। ਦੁਆ ਕਿਹੜੀ ਦੇ ਦਰਾਂ ਛੇਵੀਂ ਸਦੀ ਪੁਸ਼ਤ ਬਹਿਣ ਤੇ ਬਿਰਾਜਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੋਣ ਦੀ ਅਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੈਦ ਹੋਣ ਦੀ ਅਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਹੈ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹਰ ਮੂਮਨ ਵਾਲੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੁਆ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਬੱਖਰ ਵਾਲੇ ਹੋਈ ਸੈਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਦੁਆ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਦੁਆ ਕਿਹੜੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੁਆ ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਖੁਦਾ ਚੁਮਾਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਮੋ ਬਲਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨੀ ਦਾ ਦਿੱਕਤ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਸਵਾਲ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਗੱਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਵਾਲੀ ਦੀ ਆਸ ਰੱਖਦੇ ਹੋਵੇ, ਬਿਆਨ ਨਸੀਬ ਹੋਵੀ ਖੁਦਾ ਚੁਮਾਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਵਾ ਬਲਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ, ਪਰ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੁੰਮਦਾ ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਭੀਰਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਬਿਰਾਜ ਰੋਜ਼ਾ ਪਰ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੁੰਮਦੇ ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਬਿਰਾਜ ਰੋਜ਼ਾ, ਕੁਝ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖੀਆਂ ਦੇ, ਪਰ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੁੰਮਦੇ ਹੁਸੈਨ ਗਾਜ਼ੀ ਬਿਰਾਜ ਰੋਜ਼ਾ, ਬੱਕਰ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜਸ਼ਨ ਸੁਣੇ ਆਇਓ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮਨਾਵੇਣ ਆਇਓ, ਜਿਗਰ ਮਲੰਗਾ ਦੇ ਠਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਜਿਗਰ ਮਲੰਗਾ ਦੇ ਠਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਨਜਾ ਪਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ, ਜੇ ਜੀਵੇ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਹੀ ਤਾਂ ਦੇਖ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨਾਮਵਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਈ ਕਾਮਰਾਨ ਅੱਬਾਸ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈਣ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈਣ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਸ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਲੈਣਾ। ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਇਸ 'ਚ ਕਈ ਕੁਰਾਨ ਆਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਮਾਏ, ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਇਸ 'ਚ ਕਈ ਕੁਰਾਨ ਆਏ, ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਹੈ।
کی خلق جب خدا نے حسینوں کی سلطنت ہوں جڑا جمان درو گنگا دھنل تو بخاری کی گل ہی نہیں جدہ حسینہ نو خالق نے بڑھایا کیتا کہ جدہ حسینہ دی سلطنت خالق کے کائنات نے بڑھائی ہے بکر والے ہوئے کہ میں وینا کیڑا کیڑا بندہ ہات چیندا کیڑا کیڑا بندہ بے تکیائی کردا ہے کی خلق جب خدا نے حسینوں کی سلطنت کی خلق جب خدا نے جاگنے نے اللہ را کی خلق جب خدا نے حسینوں کی سلطنت کیتا کہ اکبر کو اہل جان کر حاکم بنا دیا۔ سبحان اللہ سبحان اپنے تھوڑے تھوڑے رسے وٹے تو آپ سنیا بسم اللہ سو نہیں ڈیٹنا یہ شاگرد دن تے میں تم پہلے بھی دسے سلوات پڑھو تو سائیں جشن شروع کرے سلوات جشن والی پڑھو سلام قصیدہ علی اکبر بادشاہ دی آمد دا پچھلے بزرگوں کا بھی حکم ہے سادی جی تر ساٹا دیا قصیدہ نعرہ سنو حیدر کرار کے نام کا بلند نعرہ حیدری خالق نے کرم کمایا تائیں مومن جشن منایا میرے اللہ یار شبان دی رات پاک علی حسین دے دربار تے سید تو آپ یہ منگا کہ شہزاد علی اکبر دے جشن وچ نہیں بھولیں تے اور شالا کبھی نہ بھولے اج حسین بادشاہ دے گھر خوشی ہے اج حسین ملائکے میں خالی نہیں بنایا تو ہی منگ حسین تو اکبر دے صدقہ پچھلے آخری روی تک کوشش کر کے ہائے دری کمایا تائیں مومن جشن منایا خالق نے کرم کمایا تائیں مومن جشن منایا خالق نے کرم کمایا تائیں مومن جشن منایا خالق نے کرم کمایا تائیں مومن ہویا کہ ایک ہی کرم کمایا بکھر والے او جاگ کے بیٹھو نا ہر بندہ علی علی نہ کرے اور ترے باری کربلا ونجن کا فائدہ ہی کوئی نہیں کرم کمایا تائیں مومن جشن منایا خالق نے او آخری بندے کا تائیں مومن جشن منایا خالق نے دیکھ میرے لے پاس لالا تائیں مومن جشن منایا خالق نے کرم کمایا تائیں مومن جشن منایا آج چن لے حسین دی ماں پر کسی دا محتاج نہ کرے کل اس بندے دے نام جڑا شہزاد علی اکبر دا جشن مناویں آئے یارا شبان فجر دا ویلا ہویا کہ سر چوں دیکھنا میرے ال پاسے بغیر تسی تشریف دے شیر آ دے کیویں بھائی اے یارا شبان تڑے چڑھ کے تے کر جائے اعلان اج گھر شبیر دے آیا ہے کل سونے دا سلطان چم کے اے فرمایا بی بی زینب لگیا گی لب چم کے اے فرمایا ساڈے گھر دا کل سرمایا شیاں دی دے کر کے آئے نے پہ بولے جی میں میڈا دل لائی ہوں قابو کے بانے سید ہے تو جنگ جو آئے تین داد نہیں دے اڑے تو بولنا ہے میرے تو احسان نہیں کرنا علی اکبر دی ماں تو دعا لینی قبلہ کامران بھائی کچھ لوگ آدھن کہ حضرت یوسف بہت سونے جڑے آدھن
حضرت یوسف نو سنیا انہوں نے سید نے کیڑا جواب دیتے تو جو ہے نا جناب جی بھائی مجمع دی آمد رفت مجمع آتا رہا سی جانا رہا سی تو سب میرے والے پاس تم عشق دی نماز سائیں تو جشن اور جشن مناو آئے داد نو دیونی جی میں حسین دے اکبر دی آمد دے دیون دا حق جڑے لوگ آ دیں کہ حضرت یوسف بہت سونے ہیں کچھ لوگ فخر کر دیں آدھے یوسف بہت سونا ہی یوسف بہت سونا ہی آ میں تین دسا یوسف کتنا سونا ہی ویکھنا میرے پاس نیاز دارا تاریخ دیے یوسف دا ہائی جگتے حسن کمال میرے قلم دی دل کو جرات نہیں دیوا اکبر نال مثال جرت نہیں دیوا سالے ہائی آگو چایا ان زینب سین چھڑایا توجہ کی تھی کچھ نہیں کی ستر تے غور کر جملے تے غور کر تاریخ ڈسے نہیں دیوا اکبر نال بجا لے اون زینب سین کھڑایا بن چایا ان زینب سین کھڑایا نب ترن سکھایا شیا پوری توجہ بہت جلدی دے نال مجبوری ہے کہ لائے کہ یہ پانچ شیر اس قصیدے دے لیکن پنجے دے برابر ہی کو شیر پڑھ بسم اللہ توجہ کرنی ہے پوری یارہ شبان فجر دا ویلا جناب سید بی بی لیلہ دی جھولی سید آدھا ویڑا توجہ ہے نا جناب دی حسین دا ویڑا شہزاد علی اکبر دا نزول ہوئے ظہور ہوئے ہویا کہ او آخری بندے تک توجہ دا طالب ہاں اوے اج واس پئی کانی لیلا دی ہوئی دھرتی نورو نورے اینے لگدے بخاری دنیا مڑ آ گئے پاک حضور اکبر بادشاہ دی اما راضی لیکن اینج نہیں سنیا جی میرا دل لائی ایک شیر توجہ کرنی ہے سوری میرے نال یہ سمجھو کوئی نہیں ایک شیر میں دوسرا داد دے نال میں پڑھاونے دے میں تو اور سنا کے دتا لے بے دعا اے علی بادشاہ دے گھرانے چ خوشیاں علی بادشاہ دے گھرانے چ اور جڑا گھروں نیت کیا سید نال نہیں بولنا اس وچ میرا قصور کائے نہیں خوشیاں علی بادشاہ دے گھرانے چ خوشیاں علی بادشاہ دے گھرانے چ خوشیاں علی بادشاہ دے گھرانے بول بول علی لال کرم کیوں خوشیاں کون آیا کیوں خوشیاں وجہ ہاں چ خوشیاں علی دے پسر دا پسر آ گیا ہے توجہ کرنی ہے آخری علی موالی تک علی بادشاہ دے گھرانے چ خوشیاں
تصویر اکبر لیلا نور نظر آ گیا ہے ہویا کہ دوسرا دن فجر دا ویلا جناب شہزادی بی بی پاک زینب تشریف لے آئے حسین تینو اکبر دی مبارک ہو خیر مبارک بہن میرا دل ہے میرے تو کاشا مان بی بی فرمایا جی دینا ہے تو یہ اکبر چ دے یار بولی یہ دینا ہے تو یہ اکبر چ دے حسین بادشاہ نے بی بی لیلہ دی گود وچ اکبر نو چا کے بہن والی دے ہتھاں تے لٹایا تے ہویا کیا ہے اکی لیا قصیدے میں دو پڑھ لیا میں پڑھ لین اسے سونے انداز سن لین مشورے کی آمد ہے اس وجہ تو تھوڑے بان اٹھی ہونے کے پرابلم دے بھائی تسا بھی دیا پہ دے ہو تسا بھی سید تو شیر کھا چھوڑ ہوں قابو ہو کے بنا بس ایک شیر طالب دعا میری حاضری ہو گئی پاک بی بی بھی راضی اور بانیاں جشن بھی راضی ایک دو شیر پچھلے مہینے تیرا رجب علی شہنشاہ دی آمد نے لکھے اگر تو اڈا دل ہوئے تو تمہوں وہ سید سنا بے امید ہے بھائی مہمان کی حوصلہ افزائی کرنا ہر بندے تے واجب ہے ضرور ایک نعرہ سنو سائیاں دے نام دے تے بادشاہ دی آمد تک قصیدہ سنا ناز ہے مینو علی دی اما تے ناز ہے علی مولا میرے تو بعد سائیں دے پیارے پیارے ذکر کون سونے سونے سریلے قصیدے سنے سن میں تے سورہ سید ایک قصیدہ سنوں تے طالب دعا پچھلے سال آرمی قبلے پشاور ایک اٹیک ہویا آرمی دے بچیاں تے اس تو بعد ٹیلی ویژن پہ آ کے بچے نے ترانہ گایا بڑا دشمن بنا پھرتا ہے تو بچوں سے لڑتا ہے اس سے ہر ذاکر نے قصیدہ لکھیا میرا دل کی تو میں بھی دو شعر لکھ چھوڑ لا علی مولا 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 علی
سارے نو یاد ہے عیسیٰ دی ماں مریم ہٹائی گئی حیدر دی اماں بلائی گئی یاد دے بیٹھے ہو نا عیسیٰ دی ماں ہٹائی گئی کعبے دے اندر نہیں آئی کعبے دے قریب آئی حکم توحید ہو یا مریم ہٹ جائے سچا خانہ نہیں ہے بیت اللہ اللہ دے گھر علی دی اماں بلائی گئی جس بندے نو واقعہ یاد ہے نیاز زہرا اس شعر تے جڑے نہ بولے سید جنگ پہ درمانی ویسی سر چار تے ٹیک میں ان پاس شعر تو جو چھ تو جو کہ بھائی علی مولا علی مولا علی مولا تشریف لے آئے کیڑی گل علی دے بابے نے پتر نو چاہ کے کیتی ہے سناوا چب کھڑا لے لو حسین دے پتر دی آمد اتنے گرمی تو لگنی نہیں چاہیے کہ تھوڑا ملیکا تھلے ہلاوا دینا قبلہ علی شہنشاہ نو چاہ کے جڑی حضرت عمران نے گل کیتی ہے امید آخر بندے تک ہوں زمین تے قابو ہو کے بیٹھے جو سید نال بولنا نہیں زمین ہاتھ نال تے ایک دوے دامن نہ علی اپس نے چیر کے تھیلی تے علی علی نہ کرے نجف دے والی دے در تو پینڑ دا فائدہ ہی کوئی نہیں سخی عمران بادشاہ نے گل ہی ایڈی وڈی کیتی ہے فخر والے سخی نے فیصلہ کر دیتا ہے علی مولا علی مولا دیکھنا میں اللہ را میرے والے پاس علی مولا علی مولا آندر آسن میرے والے پاس علی دے بابے نے کیڑی گل کی آخری بندے میں وہ نہ پیا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا سنو لوگ خدا دے گھر امیر المومنین آئے یو میرے محمد دا حقیقی بزرگ نمبر لے گئے آج الیکشن میں بزرگوں کا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا
اور نیاز اللہ علیہ تھان کھڑو اے علی مولا علی مولا محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے انہاں کیڑا کام کیتا ہے علی مولا دیکھنا میرے والے پاسے علی مولا علی مولا جناب نا دے چل جنا حیدر پوچھایا ہے سفیر مرا ندے دے دے چسینا ہر پاسے خوشیاں بارگاہ سجائے ہوئے خوشیاں منائیاں ہوئی کوئی گزرے پتھر والے سوال چ کرے کہ اج کیسی خوشی ہے یہ لائٹنگ ہوئی ہے تسیں نوے نوے جوڑے پائے نوے نوے پٹکے گل چ پائے نوے نوے کپڑے پائے یہ خوشیاں کیسیاں منا رہے ہو انہوں جہاں موالی جواب دینا وہ سناوا چاہ بھائی علی دے منکر نو کوئی جواب ہی تو دے دیندا ہے نا تیرے رنگ دے والے دیہاڑے ساڈی بکرے تسیمیاں علی دا نہیں ہوندیاں ساڈیاں اے ایدا ہی نے اوے علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا آج دے دیہاڑے ہسنا بھی ثواب ہے میرا بھرا لا علی مولا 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 لا علی مولا قیامت ہے کہیں دھرتی سجائی ہوئی ہے علی دی پاک اماں اودی اماں پیائی ہوئی ہے حیدری بس اے مستی پئی ہے نگری لال کلندر دی سارے رل کے بولو بولو